BBC का प्रोग्राम सैरबीन इलेक्शन स्पेशल एक्सप्रेस न्यूज़ के तवज्जुह से इस्लामाबाद से पेश किया जा रहा है। आज के तज़किये में मेरा साथ दे रहे हैं कलेक्टिव फॉर सोशल साइंस रिसर्च के असद सैयद, BBC के रोइंग रिपोर्टर वसअतुल्लाह खान और BBC के नामानिगार एजाज महर। डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे वोट शेयर पार्टी के एतबार से इसका तनासुब क्या बना है? आदाद शुमार क्या है आपके पास? आदाद शुमार ये बताते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने 33 से 35% वोट हासिल किया। पीपल्स पार्टी जिसका 30% प्लस वोट बैंक था पूरे पाकिस्तान में, वो गिरकर अब 14% 15% पे आ गई है, आधा हो गया उसका वोट शेयर। और जाहिर है कि PTI जो कि एक नया प्लेयर है, उसका वोट शेयर पीपल्स पार्टी से ज़्यादा है 19%। लेकिन जो सबसे बड़ा धचका लगा है वो जनरल मुशर्रफ की बनाई गई काफ लीग का है, मुस्लिम लीग काफ का, जो कि 23% से गिर के 3% पर आ गई। और जो बज़ाहिर जबकि गुज़िश्ता इंतखाबात में इनकी सीट्स 60 से ज़्यादा थी, इनकी 42 डायरेक्ट सीट थी और 54 टोटल थी। तो इस दफ़ा जो सूरत हाल लगती है वो ये कि मुस्लिम लीगें कुछ इकट्ठी हुई हैं और जो काफ का वोट था वो नून की तरफ चला गया है और पीपल्स पार्टी का वोट जो है बहुत सारा शिफ्ट होकर PTI में चला गया है। और ख़ास तौर पर अगर हम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से देखें तो ये एक सूरत हाल नज़र आ रही। एक और जो अहम और दिलचस्प सूरत हाल है वो ये कि MQM के वोट बैंक में खातिर खा कमी नज़र आ रही है हमें। कोई 7% से गिर कर 5% हो गया है मजमूई वोट बैंक का। लेकिन अभी 2 सीटें उनकी रहती हैं जिस पे इंतखाबात नहीं हुए, लेकिन उससे भी बढ़कर वो कोई 5.5 पौने 6% नहीं होगा। तो फिर भी एक फॉल उधर भी नज़र आ रहा है और वो वोट भी PTI ने हासिल किया। अच्छा, या इसी नुक्ते को मैं उठाना चाह रहा हूँ। वजाहत पूछ लेंगे कि ये जो आपने आदाद शुमार दिए, ये क्या जो हासिल शुदा वोटों के तनासब से है या टोटल रजिस्टर्ड वोटर के तनासब से आप बता रहे हैं? ये हासिल शुदा वोट जो हैं उसके हवाले से। वो सब वाकई इस नुक्ते पे गौर करें। कहा यह जाता था किसी भी पार्टी का वोटर हिल सकता है। 2 ऐसी पार्टियां हैं जिनका वोटर नहीं हिलेगा, एक जमात इस्लामी और एक MQM। जो अभी डॉक्टर साहब ने फिगर्स बताए हैं उसके बाद उसके एतबार से लग ये रहा है कि MQM का वोट भी जो है 2% तक कटा है, घटा है और ये PTI की तरफ चला गया है लग रहा है। और पहली दफ़ा जो हंगामा शोर गौगा हो रहा है कराची में, वो भी इस बात की शहादत देता है कि किसी का वोट तो कटा है, किसी और की तरफ तो गया है, तभी धरने हो रहे हैं। वरना इससे पहले कमोबेश यही सूरत हाल होती थी 2-3 इलेक्शन तक। शुरू का मैं समझता हूँ कि 88 का जो इलेक्शन था जिसमें MQM जीती थी स्पॉन्टेनियस, इट वाज ग्रेट कि लोगों ने एक नई पार्टी को, जैसे आज PTI को उन्होंने वोट दिया, उसी तरह उन्होंने MQM को भी लाइनें बना के वोट दिया। उसके बाद भी जो 3-4 इलेक्शन हुए, लेकिन मसला ये कि जब आप आदी हो जाते हैं, नफसियाती मसला ये हुआ है MQM के साथ कि अगर आज भी कोई बेकायदगी में एक वोट भी इधर से उधर ना होता, तब भी MQM उतनी ही सीटें निकालती जितनी 2008 में उसने निकाली है। मार्जिन ये होता कि कहीं 15,000 से, कहीं 10,000 से, कहीं 14,000 से। लेकिन उनके साथ एक नफसियाती पेच ये है कि वो ये समझते हैं कि 1 लाख से कम अगर लीड कहीं हुई तो ख़तरा ये है कि लोग समझेंगे कि अब MQM की ग्रिप ढीली पड़ रही है। अच्छा। लिहाजा वो फिर एक्स्ट्रा एफर्ट्स जो है, एक्स्ट्रा जोश का इजहार कर देते हैं। तो इस दफ़ा लेकिन ये है कि चूँकि मीडिया भी है बदतमीज़ है पहले से ज़्यादा। कौन? मीडिया, माशाल्लाह। अच्छा, और जो सोशल मीडिया है वो तो उससे भी 2 हाथ आगे है, तो थोड़ी सी मुश्किल पड़ गई है। यहाँ जो डॉक्टर साहब ने अभी बात की कि किसका वोट किसके पल्ले में पड़ा, PTI का मैंने जब ये बात कर रहे थे तो मैं ये नक्शा बना रहा था कि साहब ये है गोल दायरे में PTI और 4 नहरें आ रही हैं PTI की तरफ। MQM का जो वोट है वो टूट के आ रहा है, ANP का बहुत सारा वोट टूट के आ रहा है और पीपल्स पार्टी का बहुत सारा वोट टूट के आ रहा है। तो उसके नतीजे में PTI की हांडी पक रही है। सारी की सारी
اس میں اور جو دلچسپ بات ہے وہ یہ کہ توقع جہاں تھی پی ٹی آئی کی ہانڈی پکنے کی وہ تھی پنجاب میں، اور وہاں پہ اس حد تک نہیں پکی بلکہ بہت ہی کم پکی، لیکن کہیں اور جا کر پک گئی خیبر پختونخوا میں۔ اچھا، میں آپ کی ہانڈیاں دیکھنا چاہ رہا ہوں اعجاز مہر، کیا پک رہا ہے وہاں پر۔ مسلم لیگ قاف پر میں دوبارہ آنا چاہ رہا ہوں۔ سن 2008 میں آپ اسے دیکھیں تو انہیں دوسری بڑی پارٹی کا اعزاز حاصل تھا۔ اب کی بار یہ 42 سے 2 نشستوں پر محدود ہو گئے مسلم لیگ قاف والے۔ تو کیا مبینہ سرپرستی کے بنا یہ کچھ بھی نہیں ہے یا کچھ بھی نہ تھے؟ دیکھیں، آپ کو یا کئی لوگوں کو تشویش اپنی جگہ، لیکن اس بات پر جتنے مسلم لیگ کیو کی لیڈرشپ خوش ہے، میرے خیال میں کہ اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی شکر ہے کہ ہم یہ 2 سیٹیں نکال گئے اور گجرات کی سیٹ بھی نکال لی۔ تو دیکھیں، ایک جو پاکستان میں پروسیس ہے، پولیٹیکل پروسیس جس کے ذریعے آپ بن کے آتے ہیں، یہ تو میڈن جی ایچ کیو پارٹی تھی۔ تو کیا تھی؟ ایک میڈن جی ایچ کیو پارٹی تھی، جنرل ہیڈ کوارٹر، تو آرمی نے بنائی اپنے پرویز مشرف ضمیر کا نام بھی لے لیا کریں۔ بالکل، احتشام ضمیر صاحب جو ہے وہ تھے، کیانی صاحب تھے اس وقت، سارے جو ابھی ہمارے آرمی چیف ہیں یہ اس وقت سارے اس میں انوالو تھے پارٹی بنانے میں۔ تو وہ مطلوبہ نتائج انہوں نے اپنے حاصل کر لیے۔ ڈکٹیٹر صاحب نے 9 سال 8 سال رول کر لیا، اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ڈائی ڈاؤن کرنا شروع کیا۔ تو 2008 میں چونکہ ان کو امکان تھا کہ مشرف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی سرپرستی میں الیکشن ہو رہے ہیں، تو شاید ہم آئیں گے، تو اس لیے وہ تھوڑا سا ایک شکل آپ کو نظر آئی۔ تو اب چونکہ وہ مقصد جو ہے جب نکل گیا، انہوں نے اپنی پارٹی بنا لی پرویز مشرف صاحب نے، تو ڈیفینیٹلی۔ لیکن ایک بات میں بتاؤں کہ ان جو مسلم لیگ کیو کا مختلف فیملیز کے اندر ایک نیٹ ورک سسٹم تھا، اس میں یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ شاید یہ 8 سے 12 سیٹیں جو ہے پھر بھی ریٹین کر لیں گی، جو کہ نہیں ہوا۔ پرویز الہی صاحب ادھر چکوال میں بھی ہار گئے، طاہر صادق صاحب کا ادھر مسئلہ تھا وہ اٹک والا، اور پلس مختار چیمہ صاحب جو ہے ان کے وہ تھے، تو ان کی فیملی کے اندر جو تھا وہ بھی ریٹین یہ نہیں کر پائے۔ تو میرے خیال میں کہ اتنا تو تھوڑا بہت یہ کم بیک کر لیں گے اگلے الیکشن میں، اور باقی جو ان کا ووٹ، جس طرح انہوں نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کی طرف، ان کا ووٹ بھی پی ٹی آئی کی طرف ٹوٹا گیا ہے۔ ارے بھائی، مشرف صاحب کی بھی تعریف کر دیں، ان کی بھی ایک سیٹ باوجود بائیکاٹ کے چترال سے آئی ہے، تو یہ بھی ایک ڈیولپمنٹ تو ہے۔ ہاں، ڈیولپمنٹ ہے۔ میں ایک دوسرے ڈیولپمنٹ کی آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس وقت ووٹوں کی آندھی آئی، بارش بھی ہوئی، متعدد علاقوں تک یہ ووٹ اور ووٹرز پہنچے، اور کہیے کہ سونامی آئی۔ لیکن ایسے میں بعض ایسے ہیں نہ جن کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے اور ان کے کشکول میں کچھ بھی نہ آیا۔ میں ان 12 امیدواروں کی بات کر رہا ہوں جن کی ضمانتیں تک ضبط ہو گئیں۔ ایسے لوگ، یہ کیا تھا؟ ضمانت تک ضبط ہو جانا مطلب کتنے فیصد ووٹ پڑتا ہے تو ضمانت ضبط نہیں ہوتی؟ 12% سے 12% تک آتا ہے نہیں۔ یہ کیا تھا؟ یہ کھڑے یہ تو ہر الیکشن میں ہوتا ہے، کچھ کی ضمانتیں ضبط ہوتی ہیں اور وہ پھر نئے عزم کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو اس الیکشن میں بھی یہ ہوا ہے۔ میرا خیال ہے کوئی 1-2 ہی ہوں گے بڑے امیدوار جن کی ضمانتیں ضبط ہوئی ہیں، باقی ہوں تو نہیں، جیسے زبیدہ جلال صاحبہ ہیں، ان کی ضمانت ضبط ہو گئی۔ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے اگر آپ دیکھیں لاہور میں، پیپلز پارٹی جو ایک زمانے میں 1970 میں لاہور کی تمام سیٹیں جیتی، 1988 میں 9 میں سے 6 سیٹیں جیتی، اب کے کہیں 4000، کہیں 7000، کہیں 2000، ٹوٹل 13 کی 13 سیٹیں ملا کر لاہور میں پیپلز پارٹی کو 97,600۔ لیکن اس زمانے میں نہ جہانگیر بدر تھے نہ منظور بھٹو تھے، یہ فیکٹر بھی آپ کو ذہن میں ہونا چاہیے۔ مطلب ایک ٹرینڈ تو ہے، اور پیپلز پارٹی جس کا 29% ووٹ تھا پچھلی دفعہ پنجاب میں، اس دفعہ 10% رہ گیا۔ اچھا، اور اس طرح سمیرہ خالد گھرکی والی جو سیٹ تھی لاہور میں، وہ ان کی کبھی ریسنٹ پاس میں ہارے نہیں ہیں، ہمیشہ جیتتے تھے، اس دفعہ وہ بھی گئی۔ تو 13 میں سے جو ایک سیٹ پکی سیٹ سمجھی جا رہی تھی ابھی بھی،
اور اس پہ بھی وہ ہار گئی. کراچی میں ملیر کی سیٹ جو ہے پیپلز پارٹی نے کبھی نہیں ہاری 77 کے بعد سے. اس پہ حکیم بلوچ جو آئے ہیں مسلم لیگ نون کے جو بھی فیکٹر ہے لیکن نکل گئی اس کے ہاتھ. بالکل نکل گئی. اس لیے نکلی ہے دیکھیں شفیع جاموٹ صاحب جو ہے وہ بھی ادھر سے صوبائی کی الیکشن میں تھے اور ان کے ساتھ حکیم بلوچ صاحب جو ہے پہلے انہوں نے سیٹ مانگی تھی, ان کو نہیں مل رہی تھی, وہ نون لیگ میں چلے گئے, وہ آئے, یہ نون لیگ نے نہیں جیتی, یہ حکیم بلوچ نے جیتی. میں یہاں پر مجھے اجازت دیجیے, دل برداشتہ ہو کر کے میں آپ کی گفتگو کا سلسلہ منقطع کر رہا ہوں. ایک کمرشل بریک آنے کو ہے, اس کے بعد ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. تازہ تبصروں, خبروں, تجزیوں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com پر آ سکتے ہیں اور ہمارے ٹویٹر ہینڈل @bbc urdu پر آپ ہمیں فالو بھی کر سکتے ہیں. اب ایک کمرشل بریک.